رستگاری انسان بود. سوال دوم اینه که انسان کیست و چیست؟ پرسش اول این بود که عاشورا برای چه؟ عرض کردیم نه یک حادثه و تصادف تاریخی بود، نه به اون معنا که ما به مشکلات دنیاییمون مثل تشنگی و درد و رنج و اینا رنج میبریم، به این معنا اینها مشکل حسین و زینب نبود و هدف اونها نجات انسان بود. سوال دوم اینه که انسان کیست بلکه چیست؟ من دوست دارم اینجا پاسخ رو از زبان امام رضوان الله علیه، امام خمینی که شما جزو عاشقان او هستید همونطور که ما جزو عاشقان او هستیم، فرزند رسول الله و سید حسینی که پرچم عاشورا رو در این دوران بالا برد و سرنوشت جهان اسلام بلکه جهان تغییر کرد در این 30 سال اخیر. یه عبارتی امام رضوان الله علیه داره راجع به انسان، تعریف انسان در مباحث عرفانیش. من اون رو آوردم، چند جمله‌شو براتون میخونم ببینیم این انسان کیست، چرا اینقدر مهم نجات انسان. البته نجات انسان نه اونطور که انسان پرستان و اومانیست های غرب میگن، نجات انسان، منافع انسان در غریزه پرستی و لذت پرستی و دنیاخواهی نیست. اون فرهنگ اومانیسم سکولار و ماتریالیسته، مادیست. غرب شعار اومانیسم داد، گفت برای انسان انسان رو از زیر سایه خدا کنار کشیدن، به نام انسان خدا رو حذف کردن و این اولین قدمی بود که نتیجه شد حذف خود انسان. چون وقتی خدا حذف شد انسان هم حذف میشه، چون انسان برای خلیفت اللهی آمده. اگر خدا نفی شد انسان دیگه کرامت نداره. کدوم کرامت انسان؟ انسان میشه مثل کرم و زرافه و گاو. اگر میتونه بگی کرامت گاو، میتونه بگی کرامت انسان. انسان فقط به یک شکل که در یک صورت کرامت داره و اون وقتی که به الله وصل باشه. کرامت انسان جز با عبودیت الله امکان نداره. بنابراین اگه کسی شعار اومانیسم و انسان محوری میده، جز از در ذیل خداپرستی و توحید کرامت انسان معنا نداره. انسان کیست؟ امام رحمت الله علیه در عباراتی که براتون میخونم بخشش در سخنرانی‌های عمومیش میگفت به زبان ساده، بخشش هم در کتاب‌هایی است که ایشون در حوزه حکمت اسلامی و عرفان اسلامی، عرفان نظری نوشته یا در تفسیر آیات قرآن. میگه که انسان موجودی است که خداوند او را خلق کرد برای اینکه تمام جهاتی که در عالم هست، همه اون جهات در انسان هم هست، منتها بالقوه، به طور استعداد. انسان به این عالم آمده تا این استعدادها فعلیت پیدا کنه و به تحقق برسه، یعنی الهی بشه. انسان مجموعه همه عالم است، یک عالم کوچک. که ان خدای تبارک و تعالی، که ان خداوند دو نسخه آفرید از یک چیز، یک نسخه بزرگ تمام عالم، یک نسخه کوچکتر آدم. انسان نسخه کوچک همه عالم است، جثه کوچکی است از همه عالم. یعنی انسان یک جهان کوچک شده است. هر چه در جهان هست، امام میگه هر چه در جهان هست در انسان هست، از عوالم غیب و شهود، منتها بخشش بالفعل، بخشش بالقوه است، باید به فعلیت برسه. انبیا آمدن برای که اینا به فعلیت برسه، از طریق یک تعلیم کتاب و حکمت و دو تهذیب نفوس، تزکیه. شریعت هم برای همین آمد، عدالت هم برای همین واجب شد، تعلیم و تربیت هم برای همینه. اگر دین از سیاست جدا نیست، برای اینکه سیاست هم برای همینه، اقتصاد و معاش هم برای همینه.
امام میگه وجود انسان اساره تمام موجودات، نقشه کوچکی است که از روی نقشه بزرگ عالم و کون کبیر از عقل اول تا آخرین نقطه وجود و هستی برداشته شده و لذا فرمودن من عرف نفسه فقط عرف ربه، چون خود انسان آیت الله العظمی است، آیت بزرگ خداست، آیت الله. این تعریف دینی از انسانه. شما اینو بذارید کنار تعریف سکولار و مادی و غربی از انسان. تو اون تعریف انسان یک حیوان دوپاست. تفاوتش با بقیه حیوانات چیه؟ هیچی، یک کمی مغزش پیچیده تره. بقیه حیوانات 4 پایان، این سر 2 پاش میسته، مستوی القامه، قدرت ابزارسازی داره، تکنولوژی داره. همین حیوانی است که قادر به تکنولوژی هم هست. اون انسان رو شما بذارید کنار این انسان، این 2 تا انسان رو با هم مقایسه بکنید تا معلوم بشه. امام میگه انسان فشرده همه عالم است. انسان میتونه مظهر اسم اعظم الهی باشد و اسم اعظم جامع همه اسماء الهی است که تمام اسماء الهی در او فعلیت داره و لذا بود که حضرت آدم علیه السلام خودش رو عرضه کرد به ملائکه تا اونا بدانند که کمالات آدم بیشتر از اونها و هرچه همه اونها دارند آدم داره و لذا خداوند به ملائکه فرمود در برابر او سجده کنید. خب پس انسان ببینید چه تعریف بزرگی داره در اسلام، در قرآن و در مکتب ما. اگر کسی هم اومانیسته، انسان گراست، اینه انسان، احترام به انسان، کرامت اینه، نه انسان با تعریف لیبرالیستی، مارکسیستی، پوزیتیویستی، چپ راست، تعریف مادی. اگر ہم عاشورہ کے مقصد اور اس کی روح پر غور کریں تو عاشورہ اسلام کی حفاظت اور بشر کی اور انسانیت کی نجات کے لیے برپا شدہ ایک تحریک کا نام ہے۔ یہاں پر ایک سوال اٹھتا ہے کہ بشر اور انسان ہے کیا اور کون ہے؟ پہلا سوال خود عاشورہ کے حوالے سے تھا کہ عاشورہ کیوں، اور ائمہ کا اور خصوصاً حسین ابن علی علیہ السلام کا اضطراب دین کے لیے کیوں تھا۔ دوسرا سوال اب یہی ہے جس کی طرف ابھی اشارہ ہوا کہ انسان کیا ہے اور کون ہے۔ امام خمینی جو ہر مسلمان کے معشوق ہیں اور آپ بھی انہی کے پروانے ہیں، انہوں نے انسان کی تعریف کی ہے اور انسان کی تعریف میں کچھ قابل ذکر اور قابل توجہ باتیں کی ہیں۔ وہ فرماتے ہیں ہاں ان کی بات نہیں ہے یہ، انہوں نے خود اپنی طرف سے یہ کہا کہ انسان لذت اور غریزے سے عبارت نہیں ہے جس طرح سے مغرب نے اس کو پیش کیا ہے۔ مغرب انسان کو اس کی خواہشات اور نفسانی کیفیات کا مجموعہ سمجھتا ہے اور اسی کو وہ ہیومنزم قرار دے کر انسان کو اپنے شکم کی پرستش کا ایک موجود قرار دیتا ہے اور بنا دیتا ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جب انسان اپنے شکم اور اپنے پیٹ کی پوجا کرنا شروع کر دے تو وہ خدا سے کٹ جائے اور خدا اس کی زندگی سے نکل جائے، اور جب خدا انسان کی زندگی سے نکل جائے تو پھر کرامت انسانی بھی ختم ہو جاتی ہے، پھر وہ صرف اپنے پیٹ اور اپنی خواہشات کا عابد بن جاتا ہے اور بندہ بن جاتا ہے۔ ایسا انسان نہیں کہلا سکتا، یہ چوپایا ضرور ہے، ایک کیڑا ضرور کہلا سکتا ہے، ایک استبل میں موجود جانور ضرور کہلا سکتا ہے جس کا زندگی کا پورا مقصد جس کا یہی ہے کہ وہ کھا سکے اور پیٹ بھر سکے، لیکن کرامت انسانی سے یہ محروم ہے۔ انسان اس کرامت انسانی کا نام ہے اور کرامت انسانی تک پہنچنا اللہ سے تعلق جوڑے بغیر ممکن نہیں ہے۔ تو اس اعتبار سے امام خمینی نے بڑی خوبصورت تعریف کی ہے، اگرچہ ڈاکٹر صاحب نے نہیں فرمایا، میں اضافہ کر لوں کہ یہ انہوں نے الہام لیا ہے مولا علی کے قول سے۔ امام خمینی فرماتے ہیں کہ
انسان ایک ایسا موجود ہے جس کو اللہ نے خلق کیا ہے، اور اس موجود کو سمجھنے کے لیے آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس کائنات کی دو صورتیں ہیں، ایک بڑی کائنات ہے اور ایک چھوٹی کائنات ہے۔ تمام کائنات میں جتنی بھی خصوصیات موجود ہیں وہ تمام کی تمام خصوصیات استعداد اور صلاحیت کے اعتبار سے اس چھوٹی کائنات میں موجود ہے، اور اللہ چاہتا ہے یہ چھوٹی کائنات اپنی اس تمام صلاحیت کو بروئے کار لا کر اس بڑے ہدف تک پہنچ سکے۔ گویا اس کائنات میں دو مجموعے ہیں، ایک بڑا مجموعہ اور ایک چھوٹا مجموعہ۔ بڑا مجموعہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے، جہاں تک آپ کی عقل کام کرتی ہے، اور چھوٹا مجموعہ وہ ہے جس کو آپ انسان کہتے ہیں۔ تو گویا خلقت کے اعتبار سے دو کاپیاں ہیں، ایک بڑی اور ایک چھوٹی۔ ایک بڑے عالم کو اللہ نے خلق کیا اور ایک چھوٹے عالم کو، جس طرح سے مولا امیر کا فرمان ہے کہ اتزعم انک جرم صغیر وفیک انطوی عالم الاکبر، یعنی اس باہر کی دنیا سے تمہارے اندر کی دنیا زیادہ بڑی ہے۔ یہ اسی سے ملتی جلتی بات ہے۔ تو فرمایا کہ یہ جو چھوٹی دنیا ہے تمہارے اندر کی، اس کے اندر موجود استعداد اور اس کے اندر موجود صلاحیتوں کو جب تم بروئے کار لاتے ہو تو پھر جا کر اس بڑے ہدف تک پہنچتے ہو۔ اس ہدف تک پہنچانے کے لیے اللہ نے انسان کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے انبیاء کو بھیجا، جو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے اور انسان کو تزکیہ کے مراحل سے گزار کر اس ہدف تک پہنچانے کا سامان فراہم کرتے۔ انبیاء کا ظہور اور ان کی بعثت، عدل کا قیام، تعلیم اور تربیت، یہ سارے کے سارے امور اسی لیے ہیں کہ انسان کو اس بڑے مقصد تک پہنچایا جا سکے۔ گویا انسان ایک